دو جہاں میں سب سے اعلی آپ ہیں یا رسول اللہ، دو جہاں میں سب سے اعلی آپ ہیں، دو جہاں میں سب سے اعلی آپ ہیں، یا نبی جانِ مسیحا آپ ہیں، دو جہاں میں سب سے اعلی آپ ہیں، یا نبی جانِ مسیحا آپ ہیں، کہ جان جا جانے تمنا آپ ہیں مصطفیٰ، ذات یکتا آپ ہیں، یگن جس کو یگ بنایا آپ ہیں، دو جہاں میں سب سے اعلی آپ ہیں، یا نبی جانِ مسیحا آپ ہیں، اور آپ کے جیسا کوئی آقا نہیں۔ حیدر بھائی، حیدر بھائی شعر سنیں، آپ کے جیسا کوئی آقا نہیں، بلبل سدرہ نے بھی دیکھا نہیں، آپ کے جیسا کوئی آقا نہیں، بلبل سدرہ نے بھی دیکھا نہیں، ذرہ بھر بھی قول یہ جھوٹا نہیں، آپ جیسا اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہیں، اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہیں، اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہیں، آپ ہیں دو جہاں میں سب سے اعلی آپ ہیں۔ اور ایک شعر سنیں، خوش عرش کرسی چاند سورج کہکشاں، عرش کرسی چاند سورج کہکشاں، خوش کتر گلشن زمین و آسمان، باغ جنت زینت کو مکا آپ کی خاطر بنائے دو جہاں، ارے اپنی خاطر جو بنایا آپ ہیں، دو جہاں میں، دو جہاں میں سب سے اعلی آپ ہیں، یا نبی جانِ مسیحا آپ ہیں، اور جان جا جانے تمنا
जिसको यज्ञ बनाया आप हैं, आप हैं दो जगह में सबसे आला।